अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सलमान भाई। जी, वालेकुम सलाम। मैंने ज़हन में एक सवाल आया ये कि जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज पर गए थे तो तब उनको नमाज का तोहफा दिया गया था। तो उससे फिर क्या ये रिलेटेड है चीज कि ये नमाज तो पहले ही थी, नमाज तो पहले ही थी इब्राहिम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से। जी, असल में ना आज जो हमारी दुआ थी, रब्बि इजअलनी मुकीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती, आपके ज़हन में यहीं से सवाल पैदा हुआ है। और कुरान से ही अगर हम किसी भी चीज़ का सवाल का जवाब देखेंगे, तो हमें कुरान जब बता रहा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है, वो नमाज़ की अपनी औलाद के लिए दुआ करते थे। इसका मतलब है कि वो पहले से नमाज़ जो है वो खुद भी पढ़ रहे थे और अपनी औलाद के लिए भी दुआ कर रहे थे। और हम और भी मकामात पे जैसे हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जो हैं, उनका कुरान में हमें कि वो अपने हुजरे में जो है वो नमाज़ पढ़ती थीं। तो कई मकामात से हमको इस बात का पता चलता है कि नमाज़ जो है वो पढ़ी जा रही थी। लेकिन लेकिन जो उस वो वक्त तोहफ़े की बात तादाद हो रही है, उस वक़्त जो तादाद की बात थी, तादाद बेसिकली की हज़रत बात। में जो रवायत जी, सिस्टम में यही बता रहा हूँ कि उस वक़्त जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें रवायात से जिस तरह से हमारे पास मौजूद हैं कि हज़रत अल्लाह ताला ने बेसिकली मुझे इसकी सनद के बारे में तो नहीं पता, लेकिन जो हमने सुना हुआ है कि 50 नमाज़ें जो हैं वो पहले दी हाँ जी। गईं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है बाद में उनको हज़रत मूसा जो है उनसे मुलाकात हुई और हज़रत मूसा जो है उन्होंने कहा कि ये तुम्हारी उम्मत जो है ये नहीं अदा कर पाएगी। तो उसके बाद वो दोबारा अल्लाह ताला से उन्होंने मनाजात की और उस पर होते-होते कई दफ़ा जो है ये तकरार हुई और उसके बाद जब 5 पे तादाद आ गई तो उसके बाद हुज़ूर पाक ने कहा कि अब मेरा जो है वो मैं दोबारा नहीं करता कि मैं अल्लाह ताला के पास दोबारा जाऊँ। तो हमें रवायात में जो है वो यही बात पता चलती है। सरफराज भाई, इसमें अगर कोई बात आप इसमें ऐड करना चाहें तो? जी, रिवायत तो देखें, रिवायत से इम्पोर्टेंट तो ये है कि कुरान हमने पिछली दफ़ा क्लास में भी पढ़ा था कि जो कुरान से अगर मुस्तगनी नहीं होता, मतलब उसको अगर कुरान के ऊपर इत्मीनान नहीं होता, तो वो फिर हम में से नहीं है। जो कि हम मेरी और ये इस पे बात हुई थी काफ़ी डिटेल, क्योंकि मुस्तगनी का लफ्ज़ जो है इसके ऊपर हमारी बात हुई थी कि ये किस मानों में आया यहाँ पे। तो फिर जब हमने रिसर्च की और उसके बाद हमने कंक्लूड किया कि वो इस मानों में है कि उससे गनी हो जाता है। मतलब कुरान सुनने के बाद आप किसी और किताब को उसके बराबर भी नहीं ठहरा सकते। तो कुरान से ये बात हमें बिल्कुल साबित है। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है, अक़ीमिस्सलाता लिज़्ज़िक्री, और अभी आज हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ पढ़ी। ये 5 नमाज़ें शुरू से हज़रत आदम सलाम से जो है इसी तरह से चली आ रही है। बाकी रिवायात के अंदर ज़ाहिर है कुछ चीज़ें खलत-पलत नहीं, हो जाती हैं, तो 5 वो नहीं उसको चली आ हमें रही अगर शुरू से। 5 नमाजें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में फर्ज हुई थी। मतलब पहले नमाज बेसिकली नमाज होती थी पहले, लेकिन वो जी, ये नहीं ये इस चीज का इल्म नहीं है कि वो कितनी तादाद में थी, लेकिन तादाद जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जबकि मेराज पे आप गए थे तो उस वक्त साबित हुई, इसके अलावा मतलब हुई थी। तरीकाकार भी मेरा ख्याल है वो नहीं था जो अब है। हाँ नहीं, जी वो तरीक़ेकार मेरे ख्याल में है ना, ये इस तरह की चीज़ों में तरीक़ेकार अपने नमाज़ ख़्याल का को हमें नहीं लाना तरीक़ेकार चाहिए। यही है। ख़्याल की जी, बजाय नहीं। हमें ये अगर नहीं मालूम तो हम कह दें कि वल्लाहु आलम, बेहतर जी ये है। बिल्कुल, क्योंकि है ना, जब एग्जैक्टली है ना वल्लाहु कुरान में एक आलम। चीज़ आ गई लेकिन और आप देखें सूरह तरीकाकार अल नबी इमरान। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को देखते हुए सबको पता चला कि किस तरह से नमाज अदा करनी है। जी, बिल्कुल इस बात को ज़हन में रखिएगा कि नमाज़ जो है बिल्कुल इसी तरह से अदा की जा रही थी। इसकी एक रवायत हमारे पास मौजूद है। एक सहाबी जो मेरे ख़्याल में उनका मेरे ज़हन से नाम जो है वो शायद निकल रहा है। वो जब उन्होंने इस्लाम को कबूल किया तो उन्होंने इस बात को कहा कि मैं इशा की नमाज़ बिल्कुल इसी तरीके से ही पढ़ता था पहले। और सुभान इस अल्लाह। जी, अबू ज़र और गफ़ारी। अबू ज़र गफ़ारी बिल्कुल। वो जो थे उन्होंने जब ये बात बोली, मकसद ये है कि नमाज़ों के बेसिकली मैंने आपको अभी हमारा जो ये मैंने आज ही वीडियो डाली है असर के हवाले से, तो आपको मैंने बताया था कि नमाज़ी जो हैं ये नमाज़ों के जो नाम हैं ये बेसिकली उन औकात यानी कि ज़ोहर का मतलब है कि जब दिन का जो है वो दरमियान बिल्कुल आ जाता है। इसी तरह असर में का मतलब क्या है कि जब सूरज निकलना शुरू हो जाता है। और इशा जो है जब रात शुरू हो जाती है, तो जो हमारे जो टाइमिंग्स थे वहाँ पर वो मतलब ये जो हमारे बेसिकली देखा जाए तो 3 टाइमिंग्स है ना कि एक फजर का टाइम है, एक दिन का टाइम है और एक जब रात का टाइम है। तो इस्लाम में आकर हुजूर हमें कुरान पाक में इन औकात के बारे में ज़्यादा बेहतर अंदाज में आयात आ गई और हुजूर पाक ने जी सुन्नत जो है बिल्कुल। वो और ये 5 औकात जो हैं उनको इलैबोरेट कर दिया गया। लेकिन बिल्कुल ये है कि इसी तरह से नमाज़ें जो हैं वो अदा की जा रही थी। बेसिकली आप ये कह सकती हैं कि 3 टाइम तो बिल्कुल सेम है ना, जिसमें एक दिन सुबह की और दिन की और एक रात की। और इसी तरह से जो हमारी नमाज़ में जो फ़राइज़ हैं और फ़राइज़ क्या हैं? नमाज़ में क़याम, खड़ा होना, उसके बाद रुकू करना और सजदा करना। आज भी अगर आप यहूद को देखें और अगर आप चाहें तो यूट्यूब पे भी जाके आप सर्च कर लें, तो यहूद आज भी इसी तरह से उनकी नमाज़ है। वो सजदा भी करते हैं और वो रुकू भी है और क़याम भी है।
اور یہاں پر ہم لوگوں نے بیچ میں کیونکہ جو عیسائیت ہے سینٹ پال کے بعد تو انہوں نے تو شریعت ہی تبدیل کر دی اور انہوں نے جو ہے وہ جو دین اصل دین تھا حضرت عیسیٰ کا وہ بالکل ہی تبدیل کر دیا, اس میں تحریف کر دی. تو خیر مین چیز کیا ہے کہ ہمیں پوری تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ نمازیں جو ہیں اسی طرح سے پڑھی جا رہی تھیں. اب کیا ہے کہ جب ہمارا یہ نماز کا پورشن شروع ہوگا اس میں جو سنت ہماری ہے کہ جیسے ہم نے اللہ اکبر کہہ کے نماز کا آغاز کرنا ہے, یہ رفع جو ہم اس کو رفع یدین یعنی کہ دونوں ہاتھوں کو کرنا فرسٹ ٹائم, اب یہ ہماری امت میں اس کو مطلب ہماری حضور پاک نے ایک سنت جو ہے وہ قائم کی. اس کے بعد جو ہے آپ یہ دیکھیں گے کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ بالکل اجماع کے اور تواتر کے ساتھ جو ہے وہ قائم ہیں. ہم اس کے بعد قرآن کا کچھ حصہ پڑھتے ہیں, اس کے بعد ہم جو ہے وہ رکوع میں چلے جاتے ہیں, پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں, اور سجدے کے بعد جو ہے جب ہم اتحیات میں آتے ہیں وہاں پہ آ کے آپ بیسکلی کیا کرتے ہیں, وہاں پہ اتحیات پڑھنے کے بعد یہاں پہ ہماری نماز مکمل ہوتی ہے اور پھر دعاؤں کا سیگمنٹ جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. اور ہماری پہلی دعا جو ہے وہ کیا ہوتی ہے, وہ درود پاک ہوتی ہے, کیونکہ ہم اپنے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود بھیجتے ہیں اور وہ درود ابراہیمی جو ہے وہ نماز میں پڑھا جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہم ان تمام چیزوں کو اسٹیپ بائی اسٹیپ اپنی سیریز میں ڈسکس کریں گے. اور کوئی مریم کویشچن؟ علیہ السلام کے بارے میں ہم نے سورہ ال عمران میں بھی پڑھا تھا, آپ لوگوں کو سب کو یاد ہوگا کہ سجدہ بالکل کرو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ, رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ. بالکل تو وہ جو طریقہ تھا قیام, رکوع اور سجدہ جو کہ فرائض میں آتا ہے نماز کے, وہ باقی بھی جو جتنی ملت تھی, مطلب جو دین تھا, مطلب اللہ کا دین تو ایک ہی دین بیسکلی تھا, ان کو کوئی الگ دین نہیں ملا تھا, وہ سب بھی مسلمان تھے. اللہ تعالیٰ نے خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا مسلمان کہا, تو جب یہ لوگ یہودی اپنا فرقہ بنا رہے تھے یا تو وہ ان کو کہا کہ بھائی تم یہ اپنے آپ کو یہودی یا یہ ستارہ پرست یا جو بھی سب کے سب اصل میں تو یہ مسلمان ہی ہیں, تو ابراہیم کے تم فالو کرتے ہو, تو ابراہیم تو مسلمان تھے. تو جب ابراہیم مسلمان تھے تو یعقوب علیہ السلام بھی مسلمان تھے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی مسلمان تھے, اور باقی بھی جو انبیاء تھے وہ مسلمان تھے. جی بالکل ٹھیک. بالکل. اور کسی کو کوئی کویشچن ہو یا کوئی بات شیئر کرنی ہو تو آپ کریں پلیز. یہ تو بیٹے مصنون دعائیں ہیں نا, صلی اللہ حضرت پاک کی سمجھ کی توفیق دے سب کو. پیارے رسول کی پیاری باتیں ہیں. وہ آخری تشہد میں انہوں نے بتایا کہ آپ جب نماز ختم کر دیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر یہ دعائیں ساری پڑھتے تھے. تو جب ہم نے کیا کورس نماز کا ریحان بیٹے کے ساتھ, انہوں نے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ہاتھ اٹھا کے دعا نہیں کی تھی, بلکہ وہ آخری تشہد میں ہی ساری دعائیں پڑھتے تھے. تو اس وقت سے ہم نے تو اسی میں, ہاں جی, اسی میں تشہد میں ہی ساری دعائیں پڑھتی ہوں, اپنے لیے سب کے لیے جو بھی دعا کرنی ہے نا اسی میں کرتی ہوں. اور تو اصل بہت میں تو سکون جگہ ملتا یہ ہے. تو ساری باتیں میں نے انشاءاللہ اپنی نماز کی سیریز میں آپ لوگوں کو بتانی ہے کہ جی نماز جی جو ہے یہ جو ہمارا جو سیگمنٹ ہے اصل میں, یعنی کہ آپ یہ دیکھیں نا کہ ہمارے یہاں اکثر لوگ نماز کے بعد دعا کرتے ہیں, تو وہ آپ کا جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق ہوتا ہے, یعنی کہ اس وقت نماز سے باہر آنے کے بعد جو ہے وہ دعاؤں کا وہ مقصد نہیں رہتا, یعنی کہ اصل تو مقصد جگہ ہی نہیں وہی ہے جو تشہد کے بعد کی جو جگہ ہے وہاں پہ آپ. تو اینی وے رہتا. یہ ایک انشاءاللہ ہم اس وقت اپنے سیشن کو پراپر انٹریکٹیو سیشن رکھیں گے. تو یہاں پہ میں اپنی اس کلاس کو کلوز کرتا ہوں. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی, کوئی بھول چوک ہوگی ہو, تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے, لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں, اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے. میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ, اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے, جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں, نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں, تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے, ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے, جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی. اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے. کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی. آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں, ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں, بیمار کو شفا دے رہے ہیں, کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے, کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے, لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے. میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں, میں اپنے اسٹوڈنٹ سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے, تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا. لیکن
جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ، لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہیں وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔